بسم الله الرحمن الرحيم سورة قصص آيت نمبر 9 وقالت اور کہا امرأة فرعون فرعون کی بیوی نے قرت عین آنکھوں کی ٹھنڈک ہے یہ میرے لیے اور تیرے لیے اسے قتل نہ کرنا بہت ممکن ہے کہ ہمیں فائدہ پہنچائے او نتخذہ یا بنا لیں ہم اسے ولدن بیٹا وہم اور وہ لا یشعرون یہ کہتے وقت انجام سے بے خبر تھے وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى ولدا وهم لا يشعرون اور کہا فرعون کی بیوی نے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے یہ میرے لیے اور تیرے لیے اسے قتل نہ کرنا بہت ممکن ہے کہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا بنا لے ہم اسے بیٹا اور وہ یہ کہتے وقت انجام سے بے خبر تھے آیت نمبر 10 وأصبح اور ہو گیا فؤاد دل ام موسى موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا فارغ بے قرار ان کادت اس قدر کے قریب تھا لتبدی کہ وہ ظاہر کر دے اس راز کو لولا اگر نہ ربطنا مضبوط کر دیتے ہم علی قلبها اس کے دل کو لتکون من المؤمنین تاکہ وہ ہمارے وعدے پر ایمان لے آئے وصبح فؤاد ام موسیٰ فارغا ان کادت لتبدی به لولا قلبها لتكون من المؤمنين اور ہو گیا دل موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا بے قرار اس قدر کے قریب تھا کہ وہ ظاہر کر دے اس راز کو اگر نہ مضبوط کر دیتے ہم اس کے دل کو تاکہ وہ ہمارے وعدے پر ایمان لے آئے آیت نمبر 11 وقالت اور کہا اس نے لأختی موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے قصی کہ پیچھے پیچھے چلتی جا اس کے فبصرت سو وہ دیکھتی رہی بھی اسے ان جنوب ایک طرف ہو کر وہم اس طرح کہ انہیں لا یشعرون خبر تک نہ ہوئی وقالت لأخته قصیہ فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون اور کہا اس نے موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے کہ پیچھے پیچھے چلتی جا اس کے سو وہ دیکھتی رہی اسے ایک طرف ہو کر اس طرح کہ انہیں خبر تک نہ ہوئی اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن
عبادت کا. آمین. جزاک اللہ. 9/8/2022. اللہ اکبر.